تفہیم کے معزز ساتھیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کی زندگی مشکلات سے مکمل آزاد ہو۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے انشاءاللہ۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ آپ سب ہمیشہ خیریت سے رہیں، آمین۔ آئیے آج سے قرآن حکیم کی تعلیمات اور آیات سے زندگی کے مشکلات کا ازالہ کریں۔ ناظرین، جوڑوں کے درد نے انسانوں کو کہیں کا نہیں چھوڑا، اور آج کل نوجوان بھی اس مصیبت میں مبتلا ہیں۔ جب بھی کوئی چیز پینی ہو، چاہے وہ پانی ہو، چائے ہو یا دودھ وغیرہ ہو، تو اس پر یا شافی الابرار مقیماً سدیدن پڑھ کر دم کر کے پی لے، انشاءاللہ اللہ شفا دے گا۔ مریض کو کہیں 5 روپے خیرات کرتا رہے، یہ مجرب عمل ہے۔ انشاءاللہ آپ کو زندگی بھر کہیں بھی جوڑوں کا درد نہیں رہے گا، اور میں کہتا ہوں کہ آپ کو زندگی بھر کہیں بھی ہڈیوں کا مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ اس وظیفے کو عام کیجیے، دوسرے ساتھیوں کے ساتھ اس کو شیئر کیجیے، اس پر خود بھی عمل کیجیے اور گھر والوں سے بھی اس پر عمل کرائیے گا۔ انشاءاللہ آپ کو جوڑوں کا درد بالکل نہیں رہے گا۔ مجھے بھی اپنے دعا میں یاد رکھیے، اگر آپ نے صدقہ کرنا ہے تو آج ہی سے صدقہ شروع کیجیے، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہوگا۔